الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عطر عثمان، یوٹیوب چینل للہ جاباز، فیس بک پیج آستانہ علیہ للہ شریف میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین کام اس وقت موجود ہیں دارالعلوم جامعہ مقبولیہ مطلوبیہ نقشبندیہ اعلیٰ حضرت للہ للہ شریف تحصیل پنڈ دادن خان ضلع جہلم میں۔ ناظرین کام تقریباً عرصہ دو صدیاں گزر چکی ہیں اس مدرسے کو، اور یہاں سے شروع سے لے کے اب تک یہاں پہ طلباء کو تین وقت کا مدرسے کی طرف سے کھانا دیا جاتا ہے، اور ابھی ڈنر کا ٹائم ہے، رات کے وقت کھانے کا ٹائم ہے۔ یہ طلباء ایک مخصوص انداز سے ایک سنت کے مطابق فرش پر بیٹھ کر اور کھانا تناول کرتے ہیں، اور پہلے دعا منگواتے ہیں، اس کے بعد یہ کھانا تناول کرتے ہیں، اور صحیح سنت کے مطابق، اور یہ دو صدیاں گزر چکی ہیں، یہی طریقہ کار ہے۔ ایک چھوٹا سا کلپ آپ کو دکھاتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد و اصحابه بیعتہ کریمۃ الملک، اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد و اصحابه بیعتہ کریمۃ الملک، بسم اللہ یا واسع المغفرہ یا واجد، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔ شفاعت